حسین مولا حسین مولا حسین مولا حسین مولا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام ناظرین اور دیکھنے والوں کی خدمت میں سلام اور تحفہ عالی مدد. آج 3 شعبان اور ہم منا رہے ہیں جشن امام حسین علیہ السلام. سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں, تو آج باب زہرا میں یہ جشن ہمارا شروع ہو چکا ہے, اور انشاءاللہ آپ بہترین ہمارے پڑھنے والوں کو سنیں گے. اور ظاہر ہے کہ اس کائنات ہی کے لیے نہیں, وہ مسیحا ہیں آسمانوں کے بھی, اسی لیے فطرس خدمت میں حاضر ہوا تھا, اور فطرس نے آ کر اپنے بالوں پر اسی نومولوس سے لیے تھے. امام حسین علیہ السلام کی گہوارے سے مس ہوا تھا, امام حسین سے بھی مس نہیں ہوا تھا بلکہ گہوارے سے مس ہو کر صحت یاب ہو کر گیا تھا. اور آج جن مسائل سے ہم دوچار ہیں, انشاءاللہ اس جشن کے صدقے میں, اس آنے والے کے صدقے میں انشاءاللہ ہماری یہ پریشانیاں دور ہو جائیں گی, کوئی غم نہ ملے سوائے غم حسین کے. اور آج وہی آیا ہے کہ جو غموں سے نجات دلائے گا, جس کی تربت کی مٹی ہمیں غموں سے نجات دلا دیتی ہے, تو اس کا کیا کہنا ہے. آج اس کی آمد آمد ہے, اسی لیے خواجہ اجمیری نے کہا تھا, اجمیر شریف سے آواز اب تک آ رہی ہے, شاہ است حسین بادشاہ است حسین, دین است حسین دین پناہ است حسین, سرداد نداد دست در دست یزید, حقہ کے بنا لا الہ است حسین. آئیے ہم آغاز کلام کر رہے ہیں, اور اپنے بہت ہی جی ٹی اے کے پیارے پڑھنے والے سے ہم گزارش کر رہے ہیں, میری مراد ہے علی شان, ہم گزارش کریں گے کہ آ کے بارگاہ امامت میں نذرانے عقیدت پیش فرمائیں, بر محمد آل محمد صلوات. باواز بلند نعرہ صلوات, اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. باواز بلند بار دیگر صلوات, اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جشن ولایت امام حسین علیہ السلام آپ سب کو بہت مبارک. خیر مبارک. بار دیگر صلوات, اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد. تھک بلا میں اندھیرا حسین سی پہلی, حسین سی پہلی, تھک بلا میں اندھیرا حسین سی پہلی, حسین سی پہلی. بایا اداس تھا سجدہ حسین سی پہلی, حسین سی پہلی, تھا قبلا میں اندھیرا حسین سی پہلی, حسین سی پہلی. کبھی بتول کی صورت کبھی نبی بن گئے, حسن کی شکل میں ڈھل گئے کبھی علی بن گئے. حسین ہی تھا ہمیشہ حسین سے پہلے, حسین سے پہلے تھا قبلا میں پہلی. بتایا ہے زمانے کو یہ مزائے حبیب, بیا ہی است نہ ہوگا کوئی خدا سے قریب, بشر کو ملنا پائے گا حسین سے پہلے, حسین قبلا میں اندھیرا حسین سے
پہلی حسین سی پہلی انہیں حسین کی مجلس پیائی ہے کیسا ابھی زمین پہ فرش ادا بچھایا تھا فلک سے آ گئی زہرا حسین سے پہلے حسین سے پہلے تھا کربلا حسین سی پہلی ادب سے آ کے جبین نیاز جھک جائی کسی کے کھیل کی خاطر نماز رک جائی خود اپنی مرضی تکلم چلا نہیں سکتا بغیر اذن تیرے ساتھ جا نہیں سکتا اے موت پوچھنا ہوگا حسین سے پہلے حسین سے پہلے تھا کربلا حسین سی پہلی تھا کربلا میں اندھیرا حسین سی پہلی حسین سی پہلی صلوات جزاک اللہ جی ہے صلی علی محمد و آل محمد تھا کربلا میں اندھیرا حسین سے پہلے علی شان بارگاہ امام حسین علیہ السلام میں نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے میر تکلم کا بہترین کلام پیش کیا اور اسی کے ساتھ میں گزارش کر رہا ہوں ملتمس ہوں علی آن سے کہ آئیں اور بارگاہ معصومین میں اپنا نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں بر محمد علی محمد والی محمد صلوات اللہم صلی علی محمد والی محمد آپ سب کو جشن امام حسین علیہ السلام بہت مبارک خیر مبارک آپ کو بھائی محمد والی محمد صلوات اللہم صلی علی محمد والی محمد خیال خالق اکبر کا ہم خیال حسین جسے زوال نہیں ہے وہ لازوال حسین بشر کے روپ میں اللہ کی مثال حسین دل رسول کی دھڑکن علی کا لال حسین حسین جیسے کسی کے بھی والدین نہیں بہت حسین ہے یوسف مگر حسین نہیں بہت حسین ہے یوسف مگر حسین نہیں سمندروں نے کیا جس کی تشنگی کو سلام نماز کرتی رہی جس کی بندگی کو سلام کیا ہے موت نے خود جس کی زندگی کو سلام زمانہ کرتا ہے اب تک اسی جائی کو سلام حیات موت کے سائل کو بانٹ دیتا ہے حسین تیغ کو شرق سے کاٹ دیتا ہے حسین تیغ کو شرق سے کاٹ دیتا ہے حسین سب ہے عیسیٰ ہے محبت ہے
حسین عشق کے مضمون کی بات ہے، حسین احمد للعالمی پہ احمد ہے، حسین کوئی فسانہ نہیں حقیقت ہے، جہاں میں اب بھی شاہ مشرقین باقی ہے، یزید مٹ گیا نام حسین باقی ہے، یزید مٹ گیا نام حسین باقی ہے، دیا بجا کے جو روشن کرے زمین بشر، جو کائنات میں رکھتا ہے خوشناس نظر، جو چشم غیظ سے کر دے جہاں کو زیر و زبر، حسین ذاکی محبود ہے تہِ خنجر، کمال عزم محمد دکھا دیا جس نے، صغیر بیٹے کو غازی بنا دیا جس نے، صغیر بیٹے کو غازی بنا دیا جس نے، انا پراز غریبوں کا چارہ ساز حسین، وقائے آل محمد نبی کا ناز حسین، قسم خدا کی خدا ہونے کا جواز حسین، کہو یہ میں تکلوں میں ہی نماز حسین، نبی سے پوچھ لو کیا مرتبہ حسین کا ہے، یہ کائنات خدا کی خدا حسین کا ہے، یہ کائنات خدا کی خدا حسین کا ہے، خیال خالق اکبر کا ہم خیال حسین، سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ کائنات خدا کی خدا حسین کا ہے، علی آن بارگاہ امامت میں نذرانہ عقیدت پیش فرما رہے تھے، تعلق تھا جو شہر علم میں اور شہر کے در میں، وہی ہے رب تب شبیر و عباس دلاور میں، کہیں بھی دفن کر دو کربلا میں خاک پہنچے گی، کہیں بھی دفن کر دو کربلا میں خاک پہنچے گی، میں دریا ہوں بالآخر مجھ کو ملنا ہے سمندر۔ اسی کے ساتھ میں گزارش کر رہا ہوں جی ٹی اے کی ایک اور خوبصورت آواز بہترین پڑھنے والے میری مراد ہے علی عباس سے گزارش کروں گا، آئیں بارگاہ محمد و آل محمد میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں، صلوات صلی اللہ علی محمد مر محمد و آل محمد، صلی اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد، نا خدا حسین ہے نہ کچھ جدا حسین ہے، بشر نما حسین ہے، بتاؤں کیا حسین ہے کہ کبریا نہیں غرور کبریا حسین ہے، نا خدا حسین ہے، سبحان اللہ سبحان، شاہ حجاز ہے حسین بے نیاز ہے حسین، ایک ایسا راز ہے حسین، میری نماز ہے حسین، نماز کے لیے عبادت خدا حسین ہے، نا خدا حسین ہے، نہیں یہ پشت مصطفیٰ یہ جھولا ہے حسین کا، کیا بات ہے، کسی کو اعتراض کیا کہ خود خدا یہ کہہ رہا ہے، جو میرا لاڈلا ہے اس کا لاڈلا حسین ہے، سبحان خدا حسین ہے، اے فتوی ساز کم نظر حسین ہی کے نام پر، کیا بات،
तू खा रहा है पेट भर, ना बच सकेगा तेरा सर। जो गैब में है मुंतजर वो आज का हुसैन है, ना खुदा हुसैन है। खुदा को मत तलाश कर, इधर उधर नगर नगर, अगर नहीं तुझे खबर तो ये खबर है मोतबर। खुदा नहीं है पर खुदा का आईना हुसैन है, ना खुदा हुसैन है। ऐ हुर जरा कदम बढ़ा, हुसैन तक दुआ तुझा के जन्नतों का रास्ता यहीं से मिलता जाएगा। जमीन पे है मगर बहिश्त की फिजा हुसैन है, ना खुदा हुसैन है। जमाल जलाल में है अर्शे राजवार में, जुनूब में शुमाल में, हुसैन हर कमाल में। ये हद है खुद खुदा में भी बसा हुआ हुसैन है, है या रसूल है, चमन है या वो फूल है, फुरू है या उसूल है, मुहैयरुल उकूल है। समझ में जो न आ सके वो मौजिजा हुसैन है, ना खुदा हुसैन है। सीधा माजिद आपका ये पहुंचेगा जो करबला, मेरा यकीन ये कह रहा करेंगे शहबात अता। जो बादशाह बना दे ऐसा बादशाह हुसैन है, ना खुदा हुसैन है, ना कुछ जुदा हुसैन है। बशर नुमा हुसैन है, बताऊं क्या हुसैन है। के किबरिया नहीं गुरूर, किबरिया हुसैन है। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नाज़रीन मौन इकराम, अली अब्बास बारगाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में नजराना अकीदत पेश फरमा रहे थे। मौन इकराम, ये वो महीना है जिसमें खुशियाँ ही खुशियाँ हैं, पहली शाबान से लेकर और आखिरी शाबान तक खुशियाँ ही खुशियाँ हैं। इसमें कोई गम की तारीख नहीं। हाँ, गमों की तारीख़ है, सारी की सारी है मुनकरों के लिए, क्योंकि मुनकरों के दिलों पर तीर चल रहे होते हैं जब शियान हैदर कर्रार खुशियाँ मना रहे हो, इसीलिए हम खुशियाँ मनाते हैं। और जाहिर है कि ये वो ज़माना है कि हम सोशल मीडिया पे देख रहे हैं कि मुख्तलिफ लोगों के ख्यालात आते हैं, और बड़ा अच्छा लगा जब किसी ने ये लिखा कि पूरी दुनिया से बुराइयों की सफाई हो रही है, गंदगी साफ़ हो रही है। ऐसा लगता है किसी का इंतज़ार हो रहा है, कोई आने ही वाला है। तो मुमकिन है कि अभी 3 शाबान है और 14 शाबान तक ये जो हमारा ये चांद जो है पूरे उफक पर आ जाए और ज़ुहर इमाम ज़माना ही का साल हो सकता है ये। तो ज़ुहर इमाम ज़माना के लिए बाबा से बुलंद नारा है सलावात, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद। इसी के साथ मैं गुजारिश कर रहा हूँ, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, कायम टीवी के रूह रवा जनाब शहरयार नकवी साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि बारगाह इमामत में नजराना अकीदत पेश फरमाएं। और मैं बताता चलूँ नाज़रीन कि ये हमारा जश्न जो है, ये जो जश्न बाबे ज़हरा के हैं, ये इंशाल्लाह हैदर टीवी और कायम टीवी से आप बराह रास्त देखते रहेंगे और इन्हें दुआओं में याद रखते रहिएगा।
میں ملتمس ہوں شہریار نقوی صاحب سے، بر محمد آل محمد صلوات، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. بر محمد و آل محمد صلوات، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. بار دیگر بلند تر صلوات، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. چند اشعار منقبت کے، بسم اللہ، سب کی صحت سنی ہو لیکن. شفا تجھے اور کون دے گا، حسین ہی تو عطا کریں گے شفا تجھے اور جزا تجھے اور کون دے گا، حسین ہی تو عطا کریں گے صلہ تجھے اور کون دے گا، حسین ہی تو عطا کریں گے شفا شفاعت کرم لپٹ جا قدموں سے بڑھ کے فطر اس نہ کرے خطاؤں کا خوف پیارے شفا تجھے اور کون دے گا، حسین ہی تو عطا کریں گے. کیا بات ہے، خدا نے اپنے، خدا نے بھی اپنے دی کی خاطر حسین سے لے رکھے ہیں بیٹے، سمجھ لے تجھے اور کون دے گا، حسین ہی تو عطا کریں گے. بنایا رضواں کو تو نے درزی برائے تصدیق قول زہرا، پڑی جو ملبوس کی ضرورت کبھی تیرے دین کو خدا آیا کبا تجھے اور کون حسین
عطا کریں گے۔ اور شیر ملاحظہ فرمائے، حسین کے بابا مرتضی نے خرید لی مرضی الٰہی، وراثتن بھی اصالتن بھی ہے ملکیت آل مرتضی کی رضا۔ تجھے اور کون دے گا، حسین ہی تو عطا کریں گے۔ اور ابھی سے بخشش کی بات کر لے، یہی تو سردار ہیں جنا کے، غلام زادہ بنا کے تجھ کو سند غلامی کی گر نہ دے۔ تاریخی بدل کر غلام زادہ بنا کے تجھ کو سند غلامی کی گر نہ دیں گے، بتا تجھے اور کون دے گا۔ پہلے خلیفہ کے فرزند نے غلامی کی سند بابا نے کہا جا کے لے کر آ جاؤ، تو یہ وہ بند اس کے بارے میں تھا۔ جی جی بالکل، ہے دین اسلام کیوں پریشان، بقا کی ہے تجھ کو فکر کیسی، پکارتا کیوں نہیں اسی کو جو تے ساتھی، بکا تجھے اور کون دے گا، حسین ہی تو عطا کریں گے۔ مثال حر ان کے در پہ آ جا، تیرے ہر ایک غم کا ہے مداوا، اے زندہ در گور دین احمد، بس اب نہ تاخیر کر خدا را دوا تجھے اور کون دے گا، حسین ہی تو عطا کریں گے۔ جناب زینب کے سر کی چادر حسین کا پیرہن بنے گا، تو اپنے بے پردگی سے اپنے محمد مصطفیٰ نہ گھبرا کبا تجھے اور کون حسین ہی تو عطا کریں گے۔ مقطع کا بند، جو کہہ رہا ہے تو سبت جعفر، نئے
نغمہ مودت پے سماعت جو آ کے بیٹھے ہیں اہل محفل اہل مدحت گلا تجھے اور کون دے گا حسین ہی تو عطا کریں گے شفا تجھے اور کون دے گا حسین ہی تو عطا کریں گے سبحان اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ ماشاءاللہ شہریار نقوی صاحب بارگاہ امامت میں نذران عقیدت پیش فرما رہے تھے اس زمین پر اے میرے پروردگار ایسے تو ہوں اس زمین پر اے میرے پروردگار ایسے تو ہوں جن پہ تجھ کو ناز ہو سجدہ گزار ایسے تو ہوں جن پہ تجھ کو ناز ہو سجدہ گزار ایسے تو ہوں سر سنا پر ہو حکومت ہو دل انسان پر سر سنا پر ہو حکومت ہو دل انسان پر اس جہاں میں صاحبان اقتدار ایسے تو ہوں اور ڈھونڈتی رہ جائے جن کو رن میں ڈھونڈتی رہ جائے جن کو رن میں رفتار ہوا ڈھونڈتی رہ جائے جن کو رن میں رفتار ہوا شہ نے سوچا ہوگا میرے شہ سوار ایسے تو ہوں شہ نے سوچا ہوگا میرے شہ سوار ایسے تو ہوں آج بھی جن کے وسیلے سے ملے رزق حیات آج بھی جن کے وسیلے سے ملے رزق حیات آپ کے مسلک میں بھی ایک دو مزار ایسے تو ہوں آپ کے مسلک میں بھی ایک دو مزار ایسے تو ہوں اور ایک ہی انسان کے دو ٹکڑے ہوں اور ہم وزن ہوں مارکوں میں صاحبان ذوالفقار ایسے تو اسی کے ساتھ میں گزارش کر رہا ہوں ملتمس ہوں شاعر اہل بیت یہاں ہمارے حیدر ٹی وی کی آن حیدر ٹی وی کی جان حیدر ٹی وی کی شان حیدر ٹی وی کا مان حیدر ٹی وی کا سب کچھ انیس عباس صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور بارگاہ امام میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں بر محمد آل محمد صلوات آپ سب کو جشن ولادت باسعادت مولا امام حسین علیہ السلام مبارک ہو ایک صلوات پڑھ دیں محمد والا جو ہم نے فرش مودت یہاں بچھایا جو ہم نے فرش مودت یہاں بچھایا ہے زمین کے ٹکڑے کو جنت سے جا ملایا ہے زمین کے ٹکڑے کو جنت سے جا ملایا نبی سے پوچھو مقام حسین سجدے میں حسین اترے تو سجدے سے سر اٹھایا ہے حسین اترے تو سجدے سے سر اٹھایا تاج شاہی ہے حر کا تو فیل عشق حسین یہ تاج شاہی ہے حر کا تو فیل عشق حسین رومال فاطمہ ماتھے پہ جو سجا سجایا ہے
بعد مرگ جلا شیخ کو یہ مسلم ہے، نہ بعد مرگ جلا شیخ کو یہ مسلم ہے، علی کے بغض نے زندہ اسے جلایا ہے، علی کے بغض نے زندہ اسے جلایا ہے، گلے سے حافظ قرآن کے با اترتا نہیں، گلے سے حافظ قرآن کے با اترتا نہیں، اسے تو ملا نے قرآن فقط رٹایا ہے، اسے تو فقط رٹایا ہے، وہ کربلا کو سمجھتا ہے تخت و تاج کی جنگ، برا ہو شیخ کا پڑھ لکھ کے سب گوایا ہے، برا ہو شیخ کا پڑھ لکھ کے سب گوایا ہے، گرا سے باندھ لو اب دین مٹ نہیں سکتا، یہ گرا بھی ہے، گرا سے گرا میں باندھ لو اب دین مٹ نہیں سکتا، حسین خالق صد انقلاب آیا ہے، اور یہ آخری شعر دیکھیے گا، صدائے شین جو پلٹائی ہے حبیب میں روح، صدائے شین جو پلٹائی ہے حبیب زبان کن کا یہ جلوہ ہی تو دکھایا ہے، زبان کن کا یہ جلوہ ہی تو دکھایا ہے، کہاں یہ تیرا سخن اور کہاں وہ شان حسین، کہاں یہ تیرا سخن اور کہاں وہ شان حسین، انیس رضوی نے بس قافیہ نبھایا ہے، انیس رضوی نے بس قافیہ نبھایا ہے، زمین کے ٹکڑے کو جنت سے جا ملایا ہے، جو ہم نے فرش مودت یہاں بچھایا ہے، جی سلامت رہیں آباد رہیں مومنین کرام۔ آپ سماعت فرما رہے تھے شاعر بیت جناب انیس عباس صاحب کو، اور اب میری باری آ گئی بالآخر، تو میں انشاءاللہ انتہائی اختصار کے ساتھ دو چار کلام پیش کروں گا آپ کی سماعتوں کے حوالے، بر محمد آل محمد صلوات۔ ماتم شہ کے لیے جب ہم وضو کرنے لگے، ماتم شہ کے لیے جب ہم وضو
کرنے لگے ہم ملنگوں سے ملائک گفتگو کرنے ہم ملنگوں سے ملائک گفتگو کرنے لگے شاعرِ شاعرِ آلِ نبی کا ہم کو منصب کیا ملا شاعرِ آلِ نبی کا ہم کو منصب کیا ملا حمزہ بننے کی فرشتے آرزو کرنے لگے اور جب کہ طے ہے دہر کے مشکل کشا ہے مرتضیٰ جب کہ طے ہے دہر کے مشکل کشا ہے مرتضیٰ ہم علی کہنے لگے وہ اللہ کرنے لگے ہم علی کہنے لگے وہ اللہ کرنے لگے مرضیاں دے کر خریدا رب نے نفس مرتضیٰ مرضیاں دے کر خریدا رب نے نفس مرتضیٰ لوگ کہتے ہیں کہ ہم شیعہ غلو کرنے لگے لوگ کہتے ہیں کہ ہم شیعہ غلو کرنے لگے حاضری کا خود وسیلہ بن گئے مولا حسین حاضری کا خود وسیلہ بن گئے مولا حسین کربلا جانے کی جب ہم جستجو کرنے لگے فاطمہ کے لال کے غم میں بہے تو یہ ہوا بطور خاص پیش کر رہا ہوں فاطمہ کے لال کے غم میں بہے تو یہ ہوا میرے اشکوں سے جنہ والے وضو کرنے غم میں بہے تو یہ ہوا میرے اشکوں سے جنہ والے وضو کرنے لگے رنگ و نسل اور سرحدوں کی قید سے آزاد لوگ رنگ و نسل اور سرحدوں کی قید سے آزاد لوگ اے ظفر زخموں کا اس غم سے رفو کرنے لگے ماتم شہ کے لیے جب ہم وضو کرنے لگے بس ایک کلام اور چند اشعار پیش کر رہا ہوں بر محمد آل محمد صلوات عقیدتوں کے چمن سجاؤ حسین آئے حسین آئے عقیدتوں کے چمن سجاؤ حسین آئے حسین آئے کوئی حسین
منقبت سنا حسین آئے حسین آئے سبھی کو خیرات بٹ رہی ہے علی کے گھر دوسری خوشی ہے سبھی کو خیرات بٹ رہی ہے علی کے گھر دوسری خوشی ہے فرشتو فطر اس کو لے کے آؤ حسین آئے حسین آئے فرشتو فطر اس کو لے کے آؤ حسین آئے اور یزیدیت کو جہان بھر پناہ کوئی نہ دے سکے گا یزیدیت کی لہد بناؤ حسین آئے حسین یزیدیت کی لہد بناؤ حسین آئے حسین آئے چلو بسد احترام پی لو ولائے حیدر کے جام پی لو موالیوں محفلیں سجاؤ حسین آئے حسین جاؤ حسین آئے حسین آئے ہے یہ نمائندہ الٰہی انہی کو زیبا ہے بادشاہی زمین پر آسماں بچھاؤ حسین آئے حسین آئے یہی ہے اللہ کے ارادے یہی ہے جنت کے شاہزادے گلاب راہوں میں تم بچھاؤ حسین آئے حسین آئے انہی کو حاصل ہے یہ بھی قدرت یہی بناتے ہیں حر کی قسمت نصیب بگڑے ہوئے بناؤ حسین آئے حسین آئے ظفر غموں سے نجات ہوگی دعائے زہرا بھی ساتھ ہوگی حسینیت کے علم سجاؤ حسین آئے حسین آئے جی ناظرین آپ سماعت فرما رہے تھے باب زہرا سے جشن امام حسین علیہ السلام اور جشن حضرت عباس علیہ السلام اور ہم انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے اور جشن امام زمانہ کے ساتھ حاضر ہوں گے اپنا بہت خیال رکھیے گا خدا حافظ یا علی مدد حسین مولا حسین مولا حسین مولا حسین مولا حسین مولا